اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس ویڈیو کو دیکھنے اور سننے والے تمام لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم۔ میں آپ سب لوگوں کو اپنے اس چینل مرتضیٰ یاسین میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ خواب کے اندر سبز کپڑے دیکھنا یا پہننا، اس خواب کی کئی ساری قسمیں ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو 15 خوابوں کی تعبیریں بتاؤں گا جو کہ سبز کپڑے کے ریلیٹڈ ہیں۔ چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ خواب کے اندر شادی شدہ عورت کا سبز کپڑے پہننا، یہ نیک نام ہونے، دیندار ہونے، کسی بزرگ سے فیض حاصل ہونے اور گھریلو امن پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر شادی شدہ مرد کا سبز کپڑے پہننا، یہ بزرگی پانے، ایماندار ہونے، نفع حاصل ہونے اور عہدہ میں ترقی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ عورت یا کنواری لڑکی کا سبز کپڑے پہننا، یہ نیک کردار ہونے، کسی پرہیزگار مرد یا کنوارے لڑکے سے شادی ہونے اور سکون پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر غیر شادی شدہ مرد یا کنوارے لڑکے کا سبز کپڑے پہننا، یہ خیر و برکت پانے، دین کے راستے پر چلنے، کسی نیک اور من موہنی عورت یا کنواری لڑکی سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے صاف ستھرے یا پاکیزہ پہننا، اگر یہ خواب شادی شدہ مرد یا عورت دیکھے تو اس تو مرتبہ بلند ہونے، اپنے شریک حیات سے فائدہ حاصل ہونے، نیکی کے کام کرنے اور رزق حلال پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے صاف ستھرے یا پاکیزہ غیر شادی شدہ مرد یا عورت کا پہننا، یہ خوشی حاصل ہونے، کسی دیندار اور نیک مرد یا عورت یا کنوارے لڑکے یا لڑکی سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے میلے کچیلے یا پھٹے پرانے پہننا، یہ بدنام ہونے، راز کے ظاہر ہونے، دکھ پانے اور بیمار ہونے کی علامت ہے۔ اگر کوئی مرد یا عورت خواب کے اندر سبز کپڑے خریدے، اگر سلے ہوئے ہیں یا لباس بنا ہوا ہے تو دیندار ہونے، نیک نام ہونے، عزتوں مرتبہ بلند ہونے اور اگر خواب دیکھنے والا غیر شادی شدہ ہے تو شادی ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر ان سلے کپڑے خریدتا دیکھے تو دین کی پیروی کرنے اور کسی بزرگ سے روحانی فیض حاصل ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے دیکھنا، اگر لباس بنا ہوا ہے یا سلے ہوئے ہیں تو عزت پانے، نیک کردار ہونے اور نفع پانے کی علامت ہے، اور اگر بغیر سلے ہوئے ہیں تو بزرگی حاصل ہونے اور نیکی کے کام کرنے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے نے پہننا، اگر شادی شدہ دیکھے تو سہاگ راتیں پانے، پرہیزگار ہونے، فلاح اور نیکی پانے کی نشانی ہے، اور اگر غیر شادی شدہ دیکھیں تو کسی نیک اور پرہیزگار سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے کسی اور کو پہنے دیکھنا، یہ دیندار ہونے اور بہتری حاصل ہونے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے کسی سے ملنا، اگر سلے ہوئے یا لباس بنا ہوا ہے تو شریک حیات سے نفع حاصل ہونے، امن و امان پانے، آرام و راحت ملنے اور رزق میں اضافہ ہونے کی علامت ہے، اور غیر شادی شدہ ہے تو شادی ہونے کی دلیل ہے، اور اگر سلے ہوئے نہیں تو دین و دنیا کی بہتری پانے کی علامت ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے کسی کو دینا، یہ عزت میں اضافہ ہونے اور خیر و برکت حاصل ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر سبز کپڑے دھونا، یہ گناہوں کے مٹنے، برائی سے بچنے اور نیک کام کرنے کی علامت ہے۔
خواب کے اندر سبز کپڑے اتارنا، یہ رنج و غم پانے اور اس تو مرتبہ کم ہونے کی دلیل ہے۔ ڈیئر ویورز، اگر یہ انفارمیشن آپ لوگوں کو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، اور ہاں اگر آپ لوگوں نے کوئی خواب دیکھا ہے اور آپ اس کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی آرٹیکل کے نیچے کمنٹ کیجئے، آپ کو آپ کے خواب کی تعبیر کے حوالے سے آگاہ کر دیا جائے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔